ڈیلی اردو انفو میں خوش آمدید۔ اگر روزمرہ غذا میں بادام کا استعمال بھی شامل کر لیا جائے تو اس سے جسم میں پروٹین کی ضرورت پوری ہوتی ہے۔ ہر بادام میں جہاں 1.3 گرام پروٹین ہوتی ہے، وہیں اس میں فائبر بھی وافر ہوتا ہے جو جسم اور دماغ دونوں کے لیے مفید ہے۔ سبزیوں کا زیادہ استعمال صحت کو فائدہ پہنچاتا ہے، لیکن ان میں بھی پھول گوبھی، بند گوبھی اور اس جیسی دوسری سبزیوں کی خصوصی اہمیت ہے۔ گوبھی کے ایک کپ 200 گرام میں 5 گرام پروٹین ہوتی ہے، جبکہ اس کے دوسرے اہم غذائی اجزاء میں وٹامن B1، میگنیشیم اور اومیگا 3 وغیرہ شامل ہیں۔ البتہ بہتر نتائج کے لیے اسے پکائے بغیر سلاد کی شکل میں کھانا چاہیے۔ چنے کا شمار بھی پروٹین سے بھرپور غذاؤں میں ہوتا ہے، اس کے ایک کپ 200 گرام میں تقریباً 40 گرام پروٹین ہوتی ہے۔ ریسرچ سے معلوم ہوا ہے کہ فائبر سے بھرپور ہونے کی بدولت چنے سے وزن گھٹانے میں بہت مدد ملتی ہے۔ البتہ کھانے میں اعتدال رکھنا بھی ضروری ہے۔ ناریل بھی پروٹین کا اہم ذریعہ ہے۔ تازہ ناریل کے ہر 200 گرام میں 16 گرام پروٹین ہوتی ہے اور بہت سارے اجزاء شامل ہیں جو جگر کی حفاظت کے لیے ضروری ہیں۔ دیسی پنیر صحت کے لیے بہت مفید ہے، اس کے ہر 100 گرام میں 11 گرام پروٹین ہوتی ہے۔ اچھی صحت کے لیے کم چکنائی والے پنیر کا باقاعدہ استعمال جاری رکھنا بہت فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ عام خیال کے برعکس انڈے ہر موسم میں کھائے جا سکتے ہیں اور ہر عمر کے لوگ ان کے غذائی فوائد سے فیض یاب ہو سکتے ہیں۔ ایک انڈے میں اوسطاً 6 گرام پروٹین ہوتی ہے، جبکہ اس میں موجود دیگر اہم غذائی اجزاء میں وٹامن B2، وٹامن B12، وٹامن D وغیرہ شامل ہیں۔ پٹھوں کو مضبوط بنانے اور کم وزنی سے چھٹکارا پانے کے لیے روزانہ ایک ابلا ہوا انڈا بہت فائدہ پہنچاتا ہے۔ وہ لوگ جو کھانے میں دال کو ناپسند کرتے ہیں، انہیں خبردار ہو جانا چاہیے، کیونکہ کم و بیش تمام دالوں میں آپ کے خیال سے زیادہ غذائیت ہوتی ہے۔ مثلا پکی ہوئی دال مسور کے ایک کپ 200 گرام میں 18 گرام پروٹین ہوتی ہے، جبکہ میگنیشیم، پوٹاشیم، فولاد، فولیٹ اور بہت ساری معدنیات اس کے علاوہ ہیں۔ دودھ کی خصوصیات کسی تعارف کے محتاج نہیں، چاہے آپ کو دودھ پینا پسند ہو یا نہ ہو۔ دودھ کے ہر ایک گلاس 250 ملی لیٹر میں 8 گرام اعلیٰ پروٹین ہوتی ہے۔ کم چکنائی والا دودھ اپنی غذا کا حصہ بنایا جا سکتا ہے۔ دودھ سے پروٹین کے علاوہ کیلشیم بھی حاصل ہوتا ہے، جو ہڈیوں کو بطور خاص مضبوط بناتا ہے، جبکہ اس میں وٹامن ڈی بھی شامل ہوتا ہے۔ پینٹ بٹر زیادہ کیلوری والی غذا ہونے کی وجہ سے بہت بدنام ہے، لیکن روزانہ تھوڑی سی مقدار میں اس کا استعمال کر کے بہت ساری توانائی حاصل ہو سکتی ہے۔ اس کے ہر ایک ٹیبل سپون میں 4 گرام پروٹین ہوتی ہے۔ اسے کم مقدار میں روزمرہ غذا کا حصہ بنایا جا سکتا ہے۔ مٹر کا شمار دنیا کی سب سے صحت بخش غذاؤں میں کیا جاتا ہے، جس کے ہر 200 گرام میں 10 گرام نباتاتی پروٹین ہوتی ہے۔ زیادہ کیلوری والی غذا ہونے کے باوجود مٹر کو وزن کم کرنے میں بھی استعمال کیا جاتا ہے۔